ایک مطلب دو تین شعر سرکار امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے لیے، صلوات و فاتحہ پر محمد علیہ السلام، کہ مجھ کو بھی عطا ہو یہ شرف موسیٰ کاظم، مجھ کو بھی عطا ہو یہ شرف موسیٰ کاظم، مدحت ہے تیری میرا ہدف موسیٰ کاظم، مجھ کو بھی عطا ہو یہ شرف موسیٰ کاظم، مدحت ہے تیری میرا ہدف موسیٰ کاظم، اور تو باوے حوائج ہے زمانے کی دعائیں، تو باوے حوائج ہے زمانے کی دعائیں، کرتی ہیں سفر تیری طرف موسیٰ کاظم، تو باوے حوائج ہے زمانے کی دعائیں، تو باوے حوائج ہے زمانے کی دعائیں، کرتی ہیں سفر تیری طرف موسیٰ کاظم، اور یہ آخری شعر اس سلسلے کا، کرتی ہیں سفر تیری طرف موسیٰ کاظم، اور روضے پر تیرے روضے حیدر کا سما ہے، روضے پر تیرے روضے حیدر کا سما ہے، بغداد بھی ہے مثل نجف موسیٰ کاظم، روضے پر تیرے روضے حیدر کا سما ہے، روضے پر تیرے روضے حیدر کا سما ہے، بغداد بھی ہے مثل نجف موسیٰ کاظم۔ ایک صلوات پڑھ دے بھائی، اللہ آخر میں ایک مطلب دو تین شعر اور، ہیں علی مسرور زہرا شادماں شبیر سے، ہیں علی مسرور زہرا شادماں شبیر سے، ہو گیا راضی خدائے دو جہاں شبیر سے، ہیں علی مسرور زہرا شادماں شبیر سے، ہو گیا راضی خدائے دو جہاں شبیر سے، اور کربلا کے ذکر پیغمبر کے ممبر کی قسم، کربلا کے ذکر پیغمبر کے ممبر کی قسم، قوت گویائی پاتی ہے زبان شبیر سے، قوت گویائی پاتی ہے زبان شبیر سے۔ اور یہ شعر ملاحدہ ہو کہ امتحان کے نام سے ڈرتی ہے یوں فرد بشر، امتحان کے نام سے ڈرتی ہے یوں فرد بشر، کربلا میں ڈر رہا تھا امتحان شبیر سے، کربلا میں ڈر رہا تھا امتحان شبیر سے۔ اور اس سلسلے کا اول کے آخری شعر، کہ امتحان کے نام سے ڈرتی ہے یوں فرد بشر، کربلا میں ڈر رہا تھا امتحان شبیر سے، اور غسل و آداب طہارت کی ہے ضد تو ناصحا، غسل و آداب طہارت کی ہے ضد تو ناصحا، یہ روایت حشر میں کرنا بیان شبیر سے، غسل و آداب طہارت کی ہے ضد تو ناصحا، غسل و آداب طہارت کی ہے ضد تو ناصحا، یہ روایت حشر میں کرنا بیان شبیر سے۔